الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا. الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله مولانا العظيم. اس مسجد کا کوئی منتظم نہیں ہے؟ سب بھاگ گئے ہیں کیا؟ مولوی بھاگتے کیوں ہیں ایسے پروگراموں سے؟ چھپے ہوئے کہاں ہیں مولوی؟ ہے تو بھاگتے کہاں ہیں؟ کہاں اس کا منتظم کوئی نہیں اس مسجد کا؟ سرکاری مسجد اپنے کہاں ہیں اپنے آدمی؟ اللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. كافا يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا. إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب.
واجعله ربي رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. جناب صدر محترم، و صدر جماعت حضرت دین پوری صاحب، ارباب علم و دانش، محترم بزرگو اور عزیز دوستو، آج 20 اپریل 1984 کو
مجلس تحفظ حقوق اہل سنت و جماعت پشاور کے زیر اہتمام ہونے والی خلافت راشدہ کانفرنس میں جس کا یہ آخری اجلاس ہے، ہم اور آپ جمع ہیں اگرچہ موسم کی خرابی نے اس پروگرام کے شباب کو متاثر کیا ہے، لیکن اس ملک کا موسم ٹھیک ہی کب ہے؟ انہی موسموں میں جینا ہے اور اپنا فرض ادا کرنا ہے، مگر پشاور کے دوستوں یہ بوندیں برس رہی ہیں، پانی کی گولیاں نہیں ہیں، کہنا وہ دل کہاں سے لائیں کہ کہنا، آج میں نے دیکھنا ہے، میں نے ہی نہیں دشمن کے ایجنٹ بھی آئے ہوئے ہیں، وہ بھی دیکھ رہے اور انہوں نے جا کے رپورٹ دینی ہے کہ حرمت رسول پر جان نذرانہ کرنے والے، جان قربان کرنے کا وعدہ کرنے والے چار بوندوں کا سامنا نہ کر سکے، بھاگ جاؤ تمہاری مرضی، بھاگ جاؤ مجھے کیا، میرے دل کی بات اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو وہ یہ ہے کہ لمبی چوڑی تقریروں کا وقت چلا گیا، اگر زندہ رہ گئے تو 30 اپریل کے بعد تقریریں کریں گے، زبانِ یار من پشتو من پشتو نوید عالم، گزارا ہو کجی، لیکن مجھے ان کو میرے دوست کو کہہ دیجئے، باوجود اس کے کہ آپ کو میری بات سمجھ میں نہیں آئے گی، لیکن اٹھ کے دکھائیے، انشاءاللہ آپ اٹھ نہیں سکیں گے، درد دل جو ہوتا ہے نا، درد دل وہ ضابطوں کا پابند نہیں ہوتا، وہ بہرحال دل میں اتر کے رہتا ہے، فرانس کے دورے میں یہی مسئلہ درپیش تھا، وہ نہ انگلش سمجھتے تھے نہ اردو سمجھتے تھے، صرف فرینچ سمجھتے تھے، خصوصاً نوجوان، مگر انہوں نے ہر پروگرام اٹینڈ کیا اور تعداد بڑھتی چلی گئی، تو آخری پروگرام میں میں نے ان سے پوچھا تھا کہ جب آپ میری زبان سمجھ نہیں سکتے ہیں تو آتے کیوں رہے، انہوں نے بڑی سادگی سے یہ کہا کہ بے شک ہمیں سمجھ میں نہیں آتی تھی آپ کی باتیں، لیکن قرآن آپ فرینچ میں پڑھتے تھے، قرآن ہمیں سمجھ میں آتا تھا، مگر آپ کا طرز تکلم ایسا تھا کہ وہ ہمیں کھینچ لاتا تھا، تو وہ طرز تکلم وہی دل کی بات ہے، اگر میں بھی معدے سے بولنا شروع کر دوں تو یقین فرمائیے کہ اس بگڑے ہوئے موسم میں بھی اتنی بڑی تعداد میں یہ لوگ جو کھچ کے آئے ہیں، کیوں مجھے یقین ہے کہ نہ برآمدوں میں نہ ادھر ادھر کہیں جگہ ہے، باہر روڈ پہ بارش میں بھی لوگ کھڑے ہیں، اور کوئی نہ کھڑا ہو تو میرے پولیس والے بھائی تو کھڑے ہی ہیں، وہ بھی تو میرے ہیں، وہ بھی تو میری بات سننے کے لیے تشریف لائے ہیں، میرے عزیزوں نے
اس پروگرام کو خلافت راشدہ کانفرنس سے معنون کیا ہے، اور بڑی خوشی کی بات ہے کہ اس پروگرام میں مجلس تحفظ حقوق اہل سنت و جماعت کے اساسی کردار موجود ہیں، صدر محترم بھی موجود ہیں، اللہ انہیں سلامت رکھے، وہ ذاتی طور پر میری درخواست پر یہاں تشریف لائے اور اپنے طے شدہ پروگراموں کو چھوڑ کر یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اسی طرح پر مجاہد ملت قاری محمد اسد اللہ عباسی صاحب بھی تشریف فرما ہے، اور پروانہ ختم نبوت حافظ محمد اکرم صاحب زاہد بھی تشریف فرما ہے۔ ہمارے مجاہد اور فاضل نوجوان جناب پروفیسر دلاور حسین نیازی صاحب بھی تشریف فرما ہے۔ دور خلافت راشدہ اور اسلامی تاریخ میں اس کی اہمیت، یہ بڑا طویل موضوع ہے، اس کے لیے بڑا طویل وقت چاہیے۔ اچھا، وہ بارش ختم ہو گئی نا؟ اصل میں بادل جو ہیں وہ چھیڑخانی کر رہے ہیں، آپ کو دیکھ رہے ہیں، پرکھ رہے ہیں، ٹٹول رہے ہیں، جھنجھوڑ رہے ہیں کہ پشاور والے کتنے جذبے میں ہیں، ان کا عزم کیا ہے۔ اگر آپ ان سے ڈر گئے تو پھر ڈر گئے، نہیں تو وہ ضرور ڈر جائیں گے، بارش بند ہو جائے گی۔ خلافت راشدہ کا دور اسلام کا نمائندہ زمانہ ہے، جس میں قرآنی وعدوں اور نبوی بشارتوں کی تکمیل ہوئی۔ قرآن کریم نے نسل انسانی کو منصفانہ زندگی گزارنے کے جو گر بتائے ہیں، خلافت راشدہ کے دور میں ان کا عملی مظاہرہ ہوا۔ لیکن آج جس پہلو کی طرف سب سے زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے وہ ہے خلافت راشدہ کے پہلے تاجدار جانشین پیغمبر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے فیصلے اور ملت کو اندرونی اور بیرونی خطرات سے بچانے کے لیے تاریخ ساز اقدامات۔ ہر دور کی مختلف ضرورتیں ہوتی ہیں، اس دور کی ضرورت یہ ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے ان اقدامات کو سامنے رکھتے ہوئے کہ جو انہوں نے منکرین ختم نبوت کی سرکوبی کے سلسلہ میں کیے، ہم نے راستے کا تعین کرنا ہے۔ ویسے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ جو ہیں، ایثار و وفا کا اتنا بلند مینار ہے کہ آسمان کی بلندیاں بھی اس پہ رشک کر سکتی ہیں۔ وفاؤں کا بادشاہ ہے صدیق اکبر، مزاج رسول کا شناسا ہے، جمال رسالت کا عکس ہے، اسلامی انقلاب کی اشاعت و تقویم میں صدیق اکبر کا کردار بڑا تاریخ ساز ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ابو بکر جمالی شخصیت ہیں اور فاروق اعظم جلالی شخصیت ہیں، لیکن سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد دعوی نبوت کرنے والے مرتدین کی سرکوبی میں جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو اقدامات کیے ہیں،
ان سے پتا چلتا ہے کہ امت میں ان سے بڑا جلالی کوئی نہیں. جمالی تھے ہلکا ہے یاران. مسلمان کی تعریف بھی یہی ہے نا کہ وہ ہلکا ہے یاران تو بریشم کی طرح نرم, اور رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہو مسلم. اشدہ علی الکفار رحماء بینہم. بعض متین دوستوں کا یہ مشورہ تھا کہ آپ یہ رزق نہ لیں نصرانیت اور یہودیت مرکز اسلام کو خطرے میں ڈالنے کے لیے سازشیں کر رہی ہے, لیکن عشق صدیقی نے فیصلہ کیا میں ہر خطرہ مول لے سکتا ہوں لیکن محمد کے بعد کسی نبوت کو برداشت نہیں کر سکتا ہوں. اور پشاور کے روشن ضمیروں, 12,000 مجاہدین اسلام نے اس مشن میں جانے قربان کی. 12,000 کم و بیش, اور یہ وہ تعداد ہے کہ مختلف غزوات و سرایا میں جو دور رسالت میں وقوع پذیر ہوئے ان سب غزوات و سرایا میں فرزندان اسلام کام آئے, ان تمام شہداء کی مجموعی تعداد سے دور صدیقی میں مسئلہ ختم نبوت کی حفاظت کے لیے جان قربان کرنے والے شہیدوں کی تعداد زیادہ بنتی, جس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ مسئلہ ختم نبوت جو ہے وہ ہماری قومی اور ملی زندگی میں کتنا اہم ہے. 12,000 فرزندان اسلام نے جان قربان کی, اور کم و بیش 25,000 مرتدین کا صفایا کیا. 25,000 صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اقدامات نے ثابت کر دیا کہ ایک اسلامی سلطنت میں مرتد کے لیے کوئی گنجائش نہیں. ابھی ہمارے عزیز آپ سے کہلوا رہے تھے کہ مرزائی کون ہے, اور آپ کہہ رہے تھے کافر. ذرا اپنی زبان درست کیجئے, یہ کافر نہیں ہے, یہ مرتد ہے. ان کو کافر نہ کہلایا کیجیے. میں تو یہ کہا کرتا ہوں کہ مرزائیوں کو کافر کہنا کفر کی بھی توہین ہے. مولانا نور صاحب, کفر اتنا کمینہ نہیں ہے جتنا قادیانیت کمینہ, قادیانی کمینہ. رئیس الکفار سر ابو جہل, ہز ایکسیلنسی نواب بہادر سر ابو جہل, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے موقف کی مخالفت کی, اسلام کے مقابلے میں فرعون کا کردار ادا کیا. لیکن علماء کرام سے پوچھئے, کبھی اس نے حضور کی پرسنل لائف پر ہٹ نہیں. ابو جہل نے کبھی پیغمبر کی نجی زندگی پر سنگواری نہیں کی. اور مرزا غلام قادیانی, اس کو غلام احمد بھی نہ کہا کیجیے, غلام احمد کہنے سے احمد کی روح کو تکلیف پہنچے گی, اس کو غلام قادیانی کہا کیجیے. اس کمینے نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے متعلق وہ الفاظ کہے ہیں کہ کوئی شریف انسان کہے تو کیا سن بھی نہیں سکتا. حضور کی چھوٹی صاحبزادی سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں ایسے الفاظ کہے ہیں کہ کوئی شریف انسان نہ کہہ سکتا ہے نہ سن سکتا. ایک جگہ کہتا ہے صد حسین است در غریبانم, حسین جیسے تو سینکڑوں میری جیب میں پڑے ہوئے ہیں.
یہ کمینگی کی حد نہیں ہے؟ تو ان کو کافر کہنا کفر کی توہین ہے، اصل میں یہ مرتد ہے. اور میں نے رات بھی کہا ہے کراچی کے نشتر پارک کی تاریخی کانفرنس میں، بلا مبالغہ لاکھوں کا اجتماع، بلا مبالغہ، اور شاید کراچی کے آسمان نے کراچی کی سرزمین پر اس سے پہلے کبھی اتنا بڑا اجتماع دیکھا. وہ کوئی سیاسی اجتماع نہیں تھا، وہ شمع نبوت کے پروانوں کا اجتماع تھا. میں نے کہا 73 کی اسمبلی قومی اسمبلی تھی جس نے یہ فیصلہ کیا کہ قادیانی دار اسلام سے خارج. لیکن جب اس ملک میں اسلامی اسمبلی فیصلہ کرے گی تو یہ فیصلہ نہیں ہوگا کہ یہ دار اسلام سے خارج ہے، فیصلہ یہ ہوگا کہ یہ واجب القتل ہے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کی روشنی میں کہ من ارتد فاقتلوا، قتل کر دو، من بدل دینہ فاقتلوا، جو اپنا دین تبدیل کرے اسے قتل کر دو. پاکستان کی تشکیل کے بعد ان درد مند درویشوں نے بڑی دقت کے ساتھ کہا تھا کہ اس سرزمین کو پاک کرنا ہے تو قادیانیت کا وجود اس ملک میں نہیں ہونا چاہیے. لیکن بڑی بدقسمتی ہے اس ملک کی، سر منڈاتے ہی اولے پڑے، ملک بنتے ہی پہلا وزیر خارجہ چودھری ظفر الشیطان ہے. پہلا فرسٹ منسٹر، فرسٹ فارن منسٹر چودھری ظفر الشیطان. وہ رحمت کے قابل ہے یا لعنت کے قابل ہے؟ چودھری ظفر الشیطان رحمت کے قابل ہے یا لعنت کے قابل ہے؟ جس نے اس کو وزیر خارجہ بنایا وہ اس ملک کی بنیادوں میں قادیانیت کے جراثیم اس دن سے ڈالے گئے جب اس کی وزارت خارجہ کے منصب پر چودھری ظفر جیسے بےمان کو بٹھایا گیا. اس نے اسلامی تبلیغ کے نام سے پوری دنیا میں قادیانی ازم کو آرگنائز کیا، یہاں سے وفود بھیجے، دعوت دے کر قادیانیت کے جال میں پھنسایا. ہم نے کہا تھا اس ملک کو پاک کرو، انہوں نے کہا پاک ہو گئے. ہم نے کہا تھا پاک کرو، انہوں نے کیا کہا؟ پاک ہو گئے. اور یہ اسی طرح پاک ہوا جس طرح ایک مولوی صاحب کے پاس چند جدید تعلیم یافتہ نوجوان آئے، کہنے لگے حضرت وہ کنویں میں کتا جا پڑا ہے، اس کو پاک کرنے کے لیے ہمیں کتنے ڈول کھینچنے چاہیے؟ مولانا نے فرمایا کتنے ڈول کھینچو بھائی؟ 200 سے 300 تک اتنے ڈول کھینچو پانی سے پاک ہو. انہوں نے آ کر 300 ڈول تو کھینچ دیے لیکن کتے کو رہنے دیا. کتے کو رہنے دیا. پانی کا گلاس لے کر آئے ڈول کھینچنے کے بعد مولوی صاحب کے پاس، کہنے لگے حضرت ہم نے وہ ڈول کھینچ دیے، ذرا یہ پی کے دکھائیے تاکہ ہمیں یقین ہو جائے کہ یہ پاک ہو گیا. مولوی صاحب کو شبہ ہوا، مولانا نے فرمایا تم نے کتا بھی نکالا تھا؟ نہیں جی وہ ہم نے نہیں نکالا.
انہوں نے کہا جب تم نے کتا نہیں نکالا ہے تو 300 کیا 3 کروڑ ڈول بھی کھینچتے رہو قیامت تک تو یہ پاک نہیں ہوگا. یہ شرط اول ہے کہ کتا پہلے نکالو پھر پاک. اور اگر کتا اس میں پھٹ جائے اس کی باڈی پھٹ جائے تو پھر حکم یہ ہے کہ پورا پانی نکالو یہاں تک کہ اس کی کیچڑ بھی نکالیں پھر پاک ہوگا. ہمارے حکمرانوں نے کیا کیا, قادیانیت کی متعفن باڈی پاکستان میں رہنے دی اور ڈھنڈورا پیٹتے رہے پاک ہو گیا پاک. ہم نے روز اول سے کہا تھا اس کو پاک کرنا ہے تو یہ صہیونیت کے ایجنٹ, یہ انگریز کے وفادار. ابھی عباسی صاحب فرما رہے تھے کہ برطانیہ کا خود کاشتہ پہنچتا, یہ ایک دور میں برطانیہ کی ضرورت تھی لیکن اب قادیانی جو ہے وہ امریکہ کی ضرورت ہے, روس کی ضرورت ہے اور انڈیا کی اندرا گاندھی کی ضرورت ہے, اسرائیل کی ضرورت ہے, سینکڑوں قادیانیوں نے اسرائیل کی فوج میں ملازمت اختیار کر کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ عالم اسلام کے خلاف اسرائیلی منصوبوں کی تکمیل میں قادیانی براہ راست ملوث. یہ بات تمہارے سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ تو یتیموں کی طرح نہ بیٹھو, زندہ قوموں کی طرح بیٹھو جو کچھ کرنے کا عزم رکھتی ہو. ذرا میری بات سنجیدگی سے سنو. زندہ قوموں کی طرح زکات وصول کرنے والوں کی طرح نہیں, زکات وصول کرنے والے میرے عزیز دوست, صورتحال اس وقت یہ ہے کہ پوری قوم اس مطالبے میں متفق ہے کہ پاکستان کو قادیانیوں کے ناپاک وجود سے پاک کر دیا جائے. ٹھیک ہے, اس میں کسی کو اختلاف ہے؟ لیکن ہو یہ رہا ہے کہ ان کو کھلی چھٹی دے دی گئی ہے اور اس آواز کو بلند کرنے والوں کو پابندیوں اور قدغنوں میں جکڑا جا رہا ہے. بابا سادی مرحوم ایک بستی سے گزر رہے تھے, کتے پیچھے پڑ گئے ادھر سے ادھر سے, تو بابا سادی نے دیکھا بھی یہ تو کاٹیں گے مجھے, ایک پتھر نظر آیا اس کو اٹھانے کے لیے جھکا تو وہ زمین میں اتنا پھنسا ہوا تھا کہ پوری کوشش کے باوجود وہ پتھر اٹھا نہ سکا, ان سے نکلا نہ زمین کے اندر سے, تو بے ساختہ کہنے لگے اینچ عجب مردمانن. میں عجب کہہ رہا ہوں, انہوں نے کچھ اور کہا کیونکہ مسجد میں کھڑا ہوں, وہ الفاظ نہیں دہراتا. اینچ عجب مردمانن کہ سدارا کشادن تو سنگہارا بستن, یہ کیسے عجیب لوگ ہیں کہ کتوں کو آزاد چھوڑ دیا اور پتھروں کو باندھ دیا. آج پشاور کے دوستوں کچھ اس قسم کی صورت ہے, ان کو کھلی چھٹی, اور یہاں تک جرت ہے جناب کہ ایک حرف ناسہانہ کے نام سے نہایت ہی زہریلا پمفلٹ آج تک قادیانیوں کا یہ جرت نہ ہو سکی تھی.
یہ جرات انہیں اب ہوئی کہ وہ ایک حرف ناسحانہ کے نام پر ملک میں پمفلٹ تقسیم کر رہے ہیں. اٹھنا تھا بابا جی تو آگے آئے کیوں؟ توبہ, ایسے تبرکات ملے ہوئے ہیں ہمیں. کوئی قادیانی اگر ایک حرف ناسحانہ کا پمفلٹ تقسیم کرتا ہوا ملے اسے پکڑو اور پکڑ کر اس کو پولیس کے حوالے کرو. ہم نے رات بھی کہا ایک حرف ناسحانہ تقسیم کرنے والوں سے کہ ایک حرف محرمانہ ہم سے بھی سن لو کہ اب پاکستان قادیانیوں کا قبرستان ثابت ہوگا. اب مزید یہ قوم اسلام کے نام پر فرنگی مفادات کی حفاظت کرنے والے غداروں کو برداشت نہیں کر سکتے. میرے عزیز دوست, خدا کی کروڑوں رحمتیں ہوں سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ پر. کراچی کے آرام باغ میں ختم نبوت کانفرنس تھی. فرمانے لگے میرے ایک دانت میں تکلیف ہوئی تھی, ڈاکٹر نے مشورہ دیا تھا نکلوا دو. میں نے اس کا مشورہ نہیں مانا تھا, دانت نہیں نکلوایا تھا. ڈاکٹر نے کہا شاہ جی نکلوا دو ورنہ یہ اوروں کو بھی ساتھ لے جائیں گے. مگر میں نے کہا خدا نے مجھے یہ دانت دیا ہے, میں اس کی نعمت کو کیوں اپنے منہ سے نکالوں. تو سبحان اللہ کا نتیجہ یہ نکلا, ٹارچ اٹھا کے منہ میں لائٹ ڈالی اور فرمایا دیکھو ایک بھی دانت باقی نہیں رہا. وہ بیمار دانت باقی صحت مند دانتوں کو بھی لے گئے, ایک نہیں نکالا تھا, بتیسی کا صفایا ہوگا. ہم نے کل بھی کہا تھا آج بھی کہتے ہیں کہ اگر پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کرنا ہے تو ملک ملت کے ان غداروں سے ملک کو پاک کرو. قوم ان سے بہت سے زخم کھا چکی. مشرقی پاکستان کے آخری سی ایم سی مسٹر نیازی نے پچھلے دنوں بیان دیا کہ مشرقی پاکستان کی علیحدگی میں ایم ایم احمد کا اہم کردار ہے. اور اب تو چودھری ظفر الشیطان کو یہ جرت ہوئی کہ اس نے پاکستان میں آ کر یہ بیان دیا کہ تحریک پاکستان کوئی اسلامی تحریک نہیں تھی, خود بانی پاکستان بھی کوئی اسلامی ذہن رکھنے والے نہیں تھے, وہ تو سیکولر قسم کا آدمی تھا, یہ تو معاشی تحریک تھی, ہم ہندوؤں سے معاشی آزادی حاصل کرنا چاہتے تھے اور بس. اس کے مان بعد دولتانہ نے وہی بیان دیا اور اس کے بعد اب مسٹر شوکت حیات نے بیان دیا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. یہ تو چند جذباتی نوجوانوں کا نعرہ تھا, یہ کوئی مسلم لیگ کی پالیسی ماٹو نہیں تھا, مسلم لیگ کا کوئی پالیسی سلوگن نہیں تھا. میرے اور آپ کے نزدیک تو بلی اب تھیلی سے باہر آئی, لیکن خدا کی کروڑوں رحمتیں ہوں ان درویشوں پر کہ جنہوں نے اس ایکٹنگ کو اسی دن سمجھ لیا, اسی دن سمجھ لیا. دیکھو نا بھائی, زمین کاشت کرنا کسان کا کام ہے اور بیمار کا علاج کرنا ڈاکٹر کا کام ہے. ڈاکٹر کو آپ کہیں کہ یہ کھیت کاشت کیجئے اور کاشتکار سے کہیں کہ یہ آپریشن کر دیجئے ذرا مریض کا, یہ غیر فطری بات. لیکن اس دھرتی پر یہ تماشا بھی ہوا کہ وہ علماء جو قرآن و حدیث کو سمجھنے والے تھے, جن کے حلقہ تدریس میں ہزاروں علماء پیدا ہوئے, ان کی داڑھی میں شراب ڈالی گئی اور لندن کے تیار کردہ لوگوں کو اسلامی نظام کا
دائی بنتا. بہرحال ہمیں اس سے بحث نہیں, ہم تو ایک دینی نقطہ نظر سے بات کرتے ہیں, اور دینی نقطہ نظر سے اس وقت ہم نے اپنے مطالبات میں یہ بات کہی ہے کہ ظالم اور مظلوم کا امتیاز کرو, ظالم اور مظلوم کا امتیاز کرو. یہ پوری قوم مظلوم ہے اور قادیانی ظالم ہے. اس قوم کو دال روٹی کا حصول مسئلہ بن گیا ہے, اور قادیانیوں کی ملیں فیکٹریاں بیرونی ممالک میں, سوئٹزرلینڈ میں ان کے بینک بیلنس ہیں. یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ قطع نظر اس بات کے کہ معاشی طور پر انہوں نے استحصال کیا اس قوم کا, وہ ہمارے مذہبی دشمن ہیں. انہوں نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مرزا غلام احمد کو نبی مانا. ٹھیک ہے, بعض حضرات کہتے ہیں کہ نہیں صاحب ہم اس کو مسیح موعود مانتے. میں نے کہا گوبر کو کوئی حلوہ کہے یا مکھن کہے, غلط ہے. گوبر گوبر ہے بھارا, نہ وہ حلوہ ہے نہ وہ مکھن ہے. آپ کے کہنے سے کچھ نہیں بنتا, اصل میں تو یہ دیکھنا ہوگا کہ اس نے خود اپنی تحریروں میں اپنے آپ کو کیا پیش کیا. اس نے کبھی اپنے آپ کو مسیح موعود بھی کہا, لیکن پھر اس نے واضح الفاظ میں خود کو نبی کہا, اور یہ بھی کہا کہ جو میری نبوت کو نہیں مانتے وہ ذریت البغایا ہے. گالی دی, سخت گالی. اور میں کہا کرتا ہوں باقی تو اس نے سارے جھوٹ بولے, ایک سچ بولا اس نے, ایک سچ بولا اس نے. اور وہ سچ یہ ہے کہ جب وہ کہتا ہے کر میں خاکی ہوں میرے پیارے نا آدمزاد ہو, ہوں بشر کی جائے نفرت اور انسانوں کی آر. اس کا ترجمہ بھی میں اس لیے نہیں کرتا ہوں کہ میرے عزیز نوجوان بھی بیٹھے ہیں, بچے بھی. عزیز دوستو, مجلس عمل کے مطالبات پاکستان کی سلامتی, پاکستان کی حفاظت اور پاکستان کی نظریاتی بنیادوں کی تقویم کے لیے ان کا جلد تسلیم ہونا بہت ضروری ہے. 27 اپریل کو راولپنڈی میں ہونے والا اجتماع ہماری جد و جہد کا سنگ میل ہے, اور مجلس عمل نے اس سلسلے میں واضح کر دیا ہے کہ ہم پرامن طریقے پر وہاں پہنچ کر دشمنان اسلام کو یہ بتائیں گے کہ محمد عربی کے غلام سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں, لیکن ناموس رسالت کے خلاف کوئی سازش کامیاب نہیں ہونے دے گی. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مجلس عمل کے مطالبات فوراً تسلیم کر لیے جاتے, لیکن ہو یہ رہا ہے کہ مجلس عمل کے رہنماؤں پر پابندی لگائی جا رہی ہے. ابھی حافظ صاحب فرما رہے تھے, لیکن سن لیجئے کہ مسئلہ ختم نبوت کے لیے ہم نے ہر قربانی دینے کا فیصلہ کر لیا ہے, اور اس سلسلے میں کوئی پابندی ہم تسلیم نہیں کریں گے. اس سلسلے میں جو بھی رکاوٹ ہمارے سامنے آئی جوتے کی ٹھوکروں سے اس رکاوٹ کو اڑا دیں گے. مرزا طاہر پہ پابندی کیوں نہیں لگاتے ہو؟ وہ تمہارا چچا لگتا ہے یا ماموں لگتا ہے؟ پروفیسر عبد السلام پہ پابندی کیوں نہیں لگاتے ہو؟ وہ تمہارا نور نظر ہے کیا؟
اس کو تو یہاں ہیرو کی حیثیت سے پیش کیا. جناب صدر صاحب امیر المومنین بننا چاہتے ہیں, کرتے ہیں فرماتے ہیں میں سب کو ایک آنکھ سے دیکھتا ہوں. جناب صدر محترم آئیں بائیں شائیں نہیں چلے گا, یہ تحریک تحفظ ختم نبوت ہے, یہ ایم آر جی نہیں ہے. ایم آر جی نہیں ہے کہ اسے پیس دیا جائے گا, یہ تحریک تحفظ ختم نبوت ہے, یہ محمد عربی کے سیدائیوں کی تاریخ ہے, یہ سمے نبوت کے پروانوں کی تاریخ ہے. اس تاریخ کو نہ تم روک سکو گے نہ قادیانیوں کا بابا امریکہ روک سکے. پروفیسر عبدالسلام کو ہیرو کی حیثیت سے اس ملک میں گرایا گیا, حالانکہ اس یہودی کو یہودیوں نے نوبل پرائز دیا تھا, کسی اسلامی ملک نے اسے ایوارڈ نہیں دیا. اس سے پہلے عالمی ایوارڈ پاکستان کے دوسرے لوگوں کو بھی ملے لیکن انہیں اہمیت نہیں دی گئی. اس کو ایوارڈ کیا ملا کہ ہیرو کی حیثیت سے اسے پاکستان ملایا, اور اسی اسمبلی ہال میں جس اسمبلی ہال میں قادیانیوں کو دار اسلام سے خارج قرار دیا گیا اس کو کہا گیا کہ یہ پہلا مسلمان سائنسدان ہے جس کو نوبل پرائز ملا. میں آپ سے پوچھتا ہوں پروفیسر عبدالسلام مسلمان ہے؟ بولو جو اس کا مسلمان کہتا ہے وہ کون ہے؟ بےمانوں کا بےمان ہے, وہ اس ملک کا بھی دشمن ہے, عالم اسلام کا بھی دشمن ہے, چاہے یوں یوں کرتا ہے. تم قادیانیوں کو کھلی چھٹی دیتے ہو, پروفیسر عبدالسلام کو یہ اہمیت دینے کے بعد عمرے پہ بھیجا گیا. اس مرتد کو حرمین شریفین میں بھیج کر حرمین شریفین کا امیج ڈائنامیٹ کیا گیا, حرمت حرمین کو داغدار کیا گیا. کیا یہ قابل برداشت ہے؟ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. یہ بات انٹیلیجنس کے دوست پہنچائیں, ہمیں آپ کے اقتدار سے اور کرسی سے کوئی بیر نہیں. جیتے رہو, اللہ آپ کے 90 دن کی عمر دراز کرے, ہمیں کوئی اس سے بحث نہیں. لیکن ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ قادیانیوں کے ناپاک وجود سے پاکستان کو پاک کرو. پوری سنجیدگی اور متانت سے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں. اور مولانا اکرم قریشی کے اغوا میں پوری قوم یہ الزام لگاتی ہے کہ مرزا شاطر براہ راست ملبس. اس کو بھی مرزا طاہر نہ کہا, مرزا شاطر. عجیب بات ہے, وضو شیفی غیر محل ہی. میں ابھی کوٹہ بلوچستان حیدرآباد اور کراچی کی عظیم شان کانفرنس میں شرکت کر کے آ رہا ہوں. ہم نے اپنا
اپنے طے شدہ پروگرام چھوڑ دیے اور مجلس عمل کی اس تعمیری جدوجہد میں خالص دینی جدوجہد میں ملی جدوجہد میں ہم نے اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ وقف کر دیا. اس وقت تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک پاکستان کے وجود کو یہودیوں کے ایجنٹوں سے پاک نہیں کر رہے. آج انہیں یہ جرت ہے کہ وہ قرآن کریم کی مانوی تعریف کر کے غلام احمد قادیانی کو قرآن کی آیات سے سچا ثابت کرنا. یہ ظلم نہیں ہے. اور ان کا یہ تقریبی لٹریچر رب میں کو بھی مرزا نگر کہنا چاہتا ہے کیونکہ ربوا تو مقدس مفہوم ہے. واہ وینا ہما الا ربوۃ ذات قرار و معین. اس مقدس نام کو انہوں نے ایکسپلائٹ کیا. مرزا نگر کی پریس سے چھپ کر وہ لٹریچر پوری دنیا میں تقسیم ہوتا ہے. میں پوچھتا ہوں پریس اینڈ پبلیکیشن کے اداروں سے اور سنسر کے اداروں سے کہ بائی شپ بائی کارگو اور بائی ایئر یہ جو تن کے تن پیٹیاں جا رہی ہیں قادیانی لٹریچر کی یہ تمہاری نظر سے بچ کے کیسے جا رہے ہیں؟ آج کہا جاتا ہے کہ میں ان کے لٹریچر پہ پابندی لگا دوں گا. لگا دوں گا اور یہ وہی لگا دوں گا ہے جو 90 دن کے لیے تھا. آپ سمجھے کہ نہیں؟ ہماری اگر کسی کتاب پہ پابندی لگنی ہو تو پابندی پہلے لگتی ہے خبر بعد میں آتی ہے. اور یہاں کیا کہا جا رہا ہے؟ پابندی لگا دوں گا. ٹپکتی ہے اداؤں سے برستی ہے نگاہوں سے محبت کون کہتا ہے کہ پہچانی نہیں جاتی. قادیانیوں کو مجلس عمل کے مطابق مجلس عمل کے مطالبات کے مطابق وہی مقام دیجئے جس کے وہ حقدار ہیں. ہمیں آپ سے کوئی بیر نہیں. ہم خوش ہمارا خدا خوش. ہم پھر آرام سے بیٹھیں. لیکن جب تک یہ فتنہ ختم نہیں ہو جاتا اس وقت تک ہماری جدوجہد جاری رہے گی. 27 اپریل کو راولپنڈی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفاداروں کا اجتماع ہو کے رہے گا. اس کے لیے میں پشاور کے ان باضمیر علماء سے باضمیر علماء کی بات کر رہا ہوں. ویسے ایک بات آپ سے کہتا ہوں ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے اس جدوجہد میں شرکت سے اگر کوئی مولوی کنی کترائے تو تمہارا کیا خیال ہے؟ شاباش. نہیں یہ تو نہیں لیکن اتنی درخواست کروں گا کہ آپ حضرات اس کو حجرے میں نہ بیٹھنے دیں. اس کا گھیرا ہو جائے تاریخ گنڈا بھیج بھیج کر نا چکنا گھڑا بنا بیٹھا ہے دلہن کی طرح سج دھج کے معطر بیٹھا ہے اس کو حجرے میں نہ بیٹھنے دیجئے اور اس سے کہ یہ مولوی صاحب رسول کے نام پہ کھا کھا کے بلڈوزر بن گئے ہو نا اب ذرا رسول کی عزت کے لیے کچھ چند قطرے خون کے نہ صحیح پسینے کے ہی دے دو. ہمارا تو حشر یہ ہو گیا. آپ آئے ہوں گے سید عبد المجید ندیم شاہ صاحب کو سنیں گے پھر اسی طرح وہ قرآن پڑھیں گے پھر ہمیں وہ اشعار سنائیں گے لیکن اطلاع عرض ہے کہ سید عبد المجید ندیم جو ہے وہ دن رات کی اس ہنگامی جدوجہد میں یہ حشر ہو چکا ہے. میں یہ جبرن بول رہا ہوں ورنہ میرے اندر بولنے کی سکت نہیں ہے.
جمعہ پڑھتا تھا, رات پوری رات نہیں سو سکا. اسی طرح اس سے پہلی رات, اس سے پہلی رات حیدرآباد کی کانفرنس میں, کوئٹہ کی کانفرنس میں, دن کو محنت, رات کو محنت. ہمارا تو یہ اشر ہو گیا اور مولوی صاحب کا چہرہ یوں چمک رہا ہے جیسے دلہن فل میک اپ کر کے بیٹھی ہے. ان کو ٹھیک کرو گے کہ نہیں پوچھتا ہوں تم سے. جو مولوی محمد عربی کی ختم نبوت کی حفاظت کے لیے میدان جہاد میں نہیں آتا اس کو برداشت کرو گے؟ پہلا جہاد تمہارا یہ ہے, پہلے جہاد تمہارا یہ ہے, اس کو مت بیٹھو. وہ آئے بائیں شائیں کرے گا, کوئی کہے گا میری طبیعت خراب ہے, کوئی کہے گا جی ہاں بس میں وہ تیاری کر رہا ہوں, لیکن سمجھداری کے ساتھ اور پوری ذمہ داری کے ساتھ ان کو باہر لوں. اور قادیانیوں نے کچھ مولویوں کو خریدا بھی ہے جو اس موقع پر اختلافی مسائل پیدا کر کے امت کو لڑانا چاہتے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ اب تقریروں کا وقت چلا گیا, باطل یہ سمجھتا ہے کہ مسلمان حجرے کا رہ گیا, یہ متقی اور پرہیزگار تو بہت ہے, نوافل بھی ادا کرتا ہے, تبلیغ میں بھی وقت دیتا ہے, لیکن اب اس کے ہاتھ میں تلوار کے بجائے تسبیح آ گئی ہے اور اس کے کردار میں بدر و احد کی جلالت نہیں ہے. اب یہ عافیت پسند صوفی تو ہے لیکن سر بکف مجاہد نہیں ہے. اور عزیز نوجوانوں, میں پورے وسوخ سے یہ بات کہوں گا کہ جس عبادت میں, جس تقوی میں اور جس پرہیزگاری میں اور جس نیکی میں حق کی حمایت اور باطل سے نفرت نہ ہو, وہ رحبانیت کی ترجمان تو ہو سکتی ہے. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت طاہرہ سے اس عبادت اور اس نیکی کو کوئی تعلق نہیں. محمد اور محمد کا خدا تمہیں ابو بکر و عمر, عثمان و علی, طلحہ و زبیر اور خالد بن ولید دیکھنا چاہتا ہے. اگر کوئی گوشہ عافیت میں محض تسبیح پڑھنے کو دین سمجھتا ہے تو یہ فنکار ہے اور دھوکہ دیتا ہے اللہ اور اس کے رسول کو. علماء کی موجودگی میں ایک بات کہتا ہوں کہ سیرت سرور کائنات کا یہ پہلو بڑا ہی سبق آموز ہے کہ جہاد کے تقاضوں کی تکمیل میں نماز تو رہ گئی لیکن نماز کے لیے جہاد کو نہیں چھوڑا گیا. جہاد کے تقاضوں کی تکمیل میں نماز تو رہ گئی لیکن نماز کے لیے جہاد کو ایک لمحے کے لیے بھی مؤخر نہیں کیا. جہاد ہماری ملی زندگی کی روح ہے. اور بڑے صغیر کے سینے پر برطانوی سامراج نے مرزا غلام قادیانی کو صرف اور صرف روح جہاد پر ضرب لگانے کے لیے پیدا کیا.
بھی کہا گیا تھا کہ قادیانی پہلے برطانیہ کا خود کاشتہ پودا تھا, آج یہ امریکہ اور روس اور بھارت کی ضرورت ہے. یہی وجہ ہے کہ سینکڑوں قادیانیوں نے اسرائیل کی فوج میں ملازمت اختیار کر کے دنیا کو واضح کر دیا ہے کہ عالم اسلام کے خلاف اسرائیلی منصوبوں میں یہ لوگ براہ راست ملوث. آج اگر آپ نے سارا وقت نوافل اور تسبیح میں گزار دیا, میدان جہاد میں اتر کر محمد کے ان غداروں کو بربخت سبق پڑھانے میں کوتاہی کی تو مٹ جاؤ گے اور تمہاری نسلیں پھر امریکہ کی غلامی کے جال میں الجھ جائے گا. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ تنہائی میں بیٹھ کر دعائیں مانگنے اور آنسو بہانے سے تبدیلی آ جائے گی تو یہ اس کی غلط فہمی. اگر محض دعاؤں اور آنسو بہانے سے تبدیلی آ جاتی تو اسلام کے قائد اعظم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو بدر و احد احزاب اور تبوک کے سنگلاخوں سے گزرنے کی ضرورت نہ ہوتی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت از ابتدا تا انتہا جہاد مسلسل سے عبارت. میرے آقا کبھی جہاد کے لیے جا رہے ہیں اور کبھی جہاد پر جانے کی تیاری فرما رہے ہیں, اور آج ہم نے تسبیح اٹھا لی ہے, کمرہ بند کر کے مصلے پہ بیٹھ کر ضربے لگاتے ہیں اور نفس کو موٹا کرتے ہیں, ہاتھ میں تسبیح لیے نمائش کرتے پھرتے ہیں کہ ہم بڑے نیک ہیں. اصل بات یہ ہے کہ بڑے فنکار ہیں. ہمارے ہاتھ میں تسبیح دے کر دیکھ کر امریکہ کے ان گماشتوں کو اور انگریز کے ان پالتو کتوں کو اتنی خوشی ہوتی ہے کہ وہ تنہائی میں بیٹھ کر کہہ لگاتے ہیں کہ اب یہ تسبیح والے رہ گئے ہیں, تلوار کے کردار ان کے بس کی بات نہیں ہے. نوجوانوں کو سنما حال میں تمباکو کی غلاظت میں ڈال دیا, وہ غلاظت کی بوریوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, گندگی کی بوریوں پر چاندی کا ورق لگا کر بدبو کے ٹینکوں کو محکت کرا کر نوجوانوں کو ان کے پیچھے لگا دیا گیا. محمد کی مسجدیں راستہ دیکھتی ہیں اور پاکستان کے سینما ہال ہاؤس فل نظر آتے ہیں. یہ سازش ٹی وی پر گانے اور ناچنے کی تربیت دی جاتی ہے چھوٹی چھوٹی بچیوں, تبلا بجانے کی اور سر لگانے کی تعلیم دی جاتی ہے, پوری قوم کی بچیوں کو یہ کاشن دیا جاتا ہے کہ اگر ترقی کرنی ہے تو اس طرح بنو, اور اس کے اوپر لیبل لگا دیا گیا ہے اسلام کا, لیبل لگا دیا گیا اسلام کا, اور اس کے لیے کچھ درباری ملا خرید لیے گئے ہیں, چکنے گھڑے جن کی توند بڑی ہے, جو چبے اور دستار کی آڑ میں مسلمانوں کا ذہنی اور مذہبی استحصال کرتے ہوئے حکمرانوں کے ان اسلام دشمن کرتوتوں کو حق بجانب کہتے پھرتے ہیں
اور قوم کو کہتے ہیں سب اچھا ہے، کوئی خطرے کی بات نہیں، اسلام آ رہا ہے، اس لیے کہ ان کا معدہ بھر دیا گیا، ان کے معدے میں اتنا مال پہنچ گیا ہے کہ اب ان میں نہ نظر کی بلاغت رہی ہے نہ ضمیر کی حدت رہی ہے۔ لیکن عزیز دوستو، ہم اپنی تاریخ کے اس نازک موڑ پر پوری سنجیدگی کے ساتھ یہ فیصلہ کر چکے ہیں، جیئیں گے تو شیر کی طرح جیئیں گے، نہیں تو گیدڑ والی زندگی ہمیں نہیں چاہیے۔ اپریل فیصلہ کن مہینہ ہے پاکستان کی تاریخ، اگر اس مہینے کی 30 تاریخ تک یہودیوں کے ایجنٹ قادیانیوں اور امریکی لابی کے پاکستان اور اسلام دشمن ایجنٹوں کو لگام نہ دی گئی اور مجلس عمل کے مطالبات تسلیم نہ کیے گئے، تو یہ پوری قوم فیصلہ کر چکی ہے کہ پھر آگے بڑھ کر ہم وطن عزیز کی نظریاتی بنیادوں کی حفاظت خود کریں۔ کہا جاتا ہے کہ صاحب میں قادیانی نہیں، ٹھیک ہے، مگر آپ کو یہ کہنے کی ضرورت کیا ہے؟ قوم پوچھتی ہے کہ پروفیسر عبدالسلام کو جو یہودی لابی کا ایجنٹ ہے، جس کو یہودیوں نے نوبل پرائز دیا ہے، ہیرو کی حیثیت سے پاکستان میں بلانے والا اور اسمبلی میں اسے ریسپشن دینے والا کون، پھر اس کو عمرے پہ بھیجنے والا کون، آج مرزا شاطر کو یہ جرت کہ وہ حرف ناصحانہ کے پمفلٹ پورے ملک میں تقسیم کر رہے ہیں، جس میں صاف لکھا گیا ہے کہ جس طرح محمد کی خدیجہ و عائشہ ام المومنین تھیں، اسی طرح مرزا غلام قادیانی کی بیویاں بھی ام المومنین کہلانے کا حق رکھتی ہیں۔ جس میں یہ صاف لکھا ہے کہ جس طرح رسول اللہ کے صحابہ محمد عربی کے شاگرد شہلاب صحابہ کہلائے جاتے ہیں، غلام احمد قادیانی کے چاہنے والے اور اس کے ہم نشین بھی صحابہ کہلائے جا سکتے ہیں، جس میں یہ صاف کہا گیا ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت ہمیں مسلمان کہلانے سے نہیں روک سکتی۔ ہم یہ بات واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ اگر کسی کو طاقت پہ ناز ہے، ایڈمنسٹریشن پہ ناز ہے، اسلحہ پہ ناز ہے، تو پھر سنو، سن 53 سن 74 اور 77 کے تاریخ ساز مرحلے تمہارے سامنے ہیں،
محمد کے یہ نہتے رضاکار جب سیلاب بن کر میدان میں آئیں گے تو قادیانیوں کو نہ تم بچا سکو گے نہ تمہارا باپ امریکہ بچا سکے گا. اس نازک موڑ پر اپنی صفوں میں کامل اتحاد کی قوت پیدا کرنا ہوگی. آپ کبھی کبھی مسلمان کی زندگی میں وہ مرحلہ بھی آتا ہے کہ یہ اپنے آقا کی عزت کی حفاظت جب دیکھتا ہے کہ قانون نہیں کر رہا تو یہ اپنے خون سے کرتا ہے. ہمارا خون اسی لیے ہے, ہمارا خون اسی لیے ہے کہ ہمارے آقا کی عزت پہ کام آئے. اگر خداوند عالم اپنے محبوب کی عزت کی حفاظت میں ہماری حقیر جانے قربان کر لے تو ہماری جیت. ہم کب تک جیئیں گے؟ ہمیں ایک دن موت کے حقیقی پنجے اپنے شکنجے میں لے کر قبر میں پھینک دیں گے. اس سے پہلے کہ موت کے پنجے تمہاری گردن میں پیوست ہوں تم خود اپنے آپ کو کملی والے کے حوالے کر. آج رات میری تقریر سننے کے لیے نہیں, ایک وعدہ کرنے کے لیے آپ نے جمع ہونا. اور جمعہ کے بعد آپ میں سے کہ ہر شخص مبلغ بن کے نکلے اور اسی طرح جو تمہیں جانتا ہے یا تم جسے جانتے ہو جو قادیانی نہ ہو اس سے درخواست کرو کہ آج قصہ خانی میں آ جاؤ. لاہور کے ایک ہندو کتے نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ پہ کیچڑ اچھالا تھا. امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری کو پتا چلا. ہائے بخاری, تو نے محمد سے وفا کی تو محمد نے تجھے کتنا بلند کر دیا کہ موت بھی تجھے نہ مٹا سکی. آج بھی بخاری کے نام میں وہ زندگی ہے, بخاری کے نام میں وہ جان ہے کہ اس کا نام آتا ہے تو سونے والے بیدار ہو جاتے ہیں. شاہ جی رحمت اللہ علیہ ٹوپی اتار کر بکھرے ہوئے بالوں کے ساتھ دیوانگی کے عالم میں لاہور پہنچے. کبھی لکشمی میں, کبھی رنگ محل میں, کبھی انارکلی میں, کبھی بھاجی گیٹ اور روہاری میں, سارا دن لاہور میں گشت کرتے رہے اور جگہ جگہ کھڑے ہو جاتے تھے. فرماتے تھے, لاہوریوں تمہیں معلوم نہیں ہے کہ لاہور کے ایک لفنگے نے, لاہور کے ایک بازاری نے میری ماں کا دوپٹہ اتارا ہے, میری ماں کو گالیاں دی ہیں, میں لٹ چکا ہوں, زخمی ہو کے آیا ہوں, میرے نانا سبز گنبد میں تڑپ رہے ہیں, پھر کبھی زندگی بھر نہ آنا. آج رات موتی دروازہ میں آ جاؤ, میں درد دل کہوں گا, میں زخم جگر دکھاؤں گا. سیلاب تھا, لاہور امڑ آیا, اور شاہ جی اس دن بول کیا رہے,
ویسے بھی وہ ضمیر کا خطیب تھا، وہ موسمی خطیب نہیں تھا. اس کی خطابت چند محاوروں، طے شدہ استعاروں یا گنے چنے ڈائلاگ پہ منحصر نہیں تھی. اس کی خطابت ضمیر کی گہرائیوں سے ابھرتی تھی، اور وہ جب بھی بولتا تھا دل جیت لیتا تھا. شاہ جی رحمت اللہ علیہ نے اس کی تقریر میں نوجوانوں سے کہا، ماں بڑی نازک چیز ہوتی ہے، ماں بڑی نازک چیز ہوتی ہے، ایک حلالی بیٹا سب کچھ برداشت کر سکتا ہے لیکن ماں کے دوپٹے پہ آنچ نہیں آنے دیتا. اور آج تمہیں معلوم نہیں ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سبز گنبد میں بے قرار ہے؟ اس لیے کہ خدیجہ و عائشہ کو گالیاں دی گئی ہیں. ایک ہندو پرنٹر نے خدیجہ و عائشہ کو لاوارث سمجھ کر ان کی کردار کشی کی ہے. جن ماؤں نے ہمیں جنم دیا ہے ایسی کروڑوں مائیں خدیجہ و عائشہ کے قدموں کی خاک پہ قربان ہو جائیں. اور آج خدیجہ و عائشہ تم سے پوچھتی ہیں کہ کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ راج پال کتے کے قلم نے ہمارا دل دکھایا ہے؟ سچے بیٹے ماں کی عزت پہ کٹ مرا کرتے اور فیصلہ کر لیا کرتے ہیں کہ جو ماں کو گالی دے یا کہنے والی زبان نہ رہے یا سننے والے کان نہ رہے. آج خدیجہ و عائشہ استغاثہ کو نہ ہے. ارے دیکھو تو صحیح، کہیں دروازے پر یہ دونوں مظلوم مائیں روتی کھڑی تو نہیں؟ جلسے نے ایک کروٹ لی اور لوگوں کی چیخیں نکل گئیں. ایک نوجوان نے فیصلہ کر لیا، کل کا سورج فیصلہ کن طلوع ہوگا دھرتی پہ یا میں زندہ رہوں گا یا رسول اللہ کی آبرو کا دشمن زندہ رہے گا. ساری رات خنجر تیز کرتا رہا، خنجر کو چومتا رہا. صبح ہوئی تو خنجر لے کر راجپال کی دکان پہ پہنچا اور دور سے للکارا، ہندو کتے کٹنے کے لیے کچھ کر سکتے ہو تو کر لو، عائشہ اور خدیجہ کا بیٹا آ گیا. اور اگلے لمحے علم الدین کا ہاتھ راجپال کے گریبان میں تھا، اسے زمین پہ گرایا اور سینے پہ تر بیٹھا. غیرت ایمانی کے ساتھ اس کے سینے میں خنجر بھی اتارتا اور دیکھنے والوں سے کہتا ہے گواہ بن جاؤ، یہاں دنیا کی عدالت میں بھی اور حکما کی عدالت میں بھی گواہی دینا کہ راجپال کا قاتل میں ہوں. پھر خون آلود خنجر لے کر خود پولیس اسٹیشن میں جا کے اپنی ایف آئی آر درج کروایا. مقدمہ قتل میں انگریز سیشن جج کی عدالت میں علم الدین کی پیشی ہوتی تھی. برے صغیر کا نام برگ و کلا. اس حیرت مند نوجوان کی زندگی بچانے کی کوشش کر رہے تھے. ایک پیشی پر وکلا نے علم الدین سے کہا، علم الدین تھوڑی سی سپورٹ کر دو تو تیری جان بچ جائے گی. علم الدین نے کہا کیا مدد کروں، محنت کش ہوں، تانگا چلاتا تھا، کوچ بان تھا، دال روٹی بنتی تھی، اب جیل میں پڑا ہوں، وہ بھی نہیں ہے، تمہیں کہاں سے سپورٹ کروں؟ وہ کلانے کا نہیں، رقم نہیں چاہیے، اپنے بیان میں ذرا تھوڑی سی ترمیم کر لو اور جج کے سامنے کہہ دو میں نے جب راجپال پہ حملہ کیا اس وقت غصے میں پاگل ہو چکا تھا، مجھے ہوش نہیں تھا، تو تیری جان بچ جائے. پشاور کے روشن ضمیروں، علم الدین نے زخمی شیر کی طرح کروٹ لی اور کہا، ہاں
جیتی ہوئی بازی خود ہار دوں؟ ساری زندگی بے ہوشی میں گزاری ہے، یہی لمحہ تو ہوش کا تھا جو محمد کے کام آ گیا۔ یہ نہیں کہوں گا، اس عدالت میں بھی یہی کہوں گا، اللہ کی عدالت میں بھی یہی کہوں گا کہ راجپال کا قاتل میں ہوں، آج بچ جاؤں تو کب تک زندہ رہوں گا، اور اگر آج زندگی رحمت للعالمین کے قدموں میں نثار ہو جائے تو اس سے بڑی کامیابی کون سی ہو سکتی ہے۔ یہ دور اپنے علم الدین کی تلاش میں ہے، ہم پھر ایک نازک موڑ پہ آ گئے ہیں، اور وقت پوچھتا ہے، روح مصطفیٰ پوچھتی ہے، خدیجہ عائشہ پوچھتی ہیں، سیدہ فاطمہ پوچھتی ہیں کہ ہے تم میں سے کوئی علم الدین؟ تم نعرے تو بہت لگاتے ہو، تم نعرے تو بہت لگاتے ہو، لیکن کردار بھی ہے کوئی تمہارا جو اختلافی مسائل پیدا کر کے یا فرقہ وارانہ مناسبت پیدا کر کے آپ کے اتحاد میں رکھنا ڈالے؟ سمجھ لو کہ یہ بھی قادیانیوں کا ایجنٹ ہے، چاہے وہ خدا کے نام پہ تفریق کرے، رسول کے نام پہ تفریق کرے، صحابہ کے نام پہ تفریق کرے، یا اہل بیت کے نام پہ تفریق کرے، جو بھی آپ کو لڑائے وہ تمہارا نہیں، وہ قادیانی ہوگا۔ میرے عزیز دوستو، بہت ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے، یہ وقت فرقہ وارانہ مناسبت پیدا کرنے کا نہیں ہے، اور اس تاریخ کو سنو، میری بات انتظامیہ بھی سنے، انٹیلیجنس بھی سنے، تاریخ تحفظ ختم نبوت کو سیاست کی بھیت نہیں چلنے دیا جائے گا، یہ سیاسی تاریخ نہیں ہے، یہ محمد عربی کی آبرو کی حفاظت کی تاریخ ہے، یہ تحفظ ختم نبوت کی تاریخ ہے، اس کے مقاصد میں کوئی نقب نہیں لگا سکے۔ اس کے لیے میں نے آج دن کے اجتماع میں بھی آپ سے کہا تھا، اب بھی پوچھتا ہوں نوجوانوں تم سے، اعتراف کرتا ہوں قربانی تم دو گے، اعتراف کرتا ہوں، یہ نصیبہ آپ کا ہے، میرے جیسے لوگ پیچھے رہیں گے، قربانی تم دو گے۔ اگر 30 اپریل تک مجلس عمل تحفظ ختم نبوت کے مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو پھر ہم اپنا ایمانی فریضہ ادا کریں گے، ٹھیک ہے؟ اور آگے ہوں گے، تمہارے آگے ہوں گے انشاءاللہ مولانا نور صاحب، اور ان کے ساتھ وہ باضمیر علماء جن کو اللہ نے یہ شرف بخشنا ہے، وہ بھی انشاءاللہ آپ کے آگے ہوں گے، علماء کرام آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ میں دعا کرتا ہوں جیسا کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ رسول اللہ کے نام پر جنہوں نے آج تک اپنے آپ کو پالا ہے، تعویذ گنڈے بیچ کر، اللہ ان کو بھی توفیق دے، لیکن حضرت مولانا محمود الحسن اور شاہ اسماعیل کے وارث اور مفتی صاحب کے فرزند، شیخ القرآن کے فرزند، انشاءاللہ اس موقع پر محمد عربی سے وفا کا حق ادا کر دیں، ستائیس اپریل کو راولپنڈی آپ کو بلا رہی ہوں، اس کے لیے آپ ابھی سے تیاری کریں، مولانا نور صاحب کی خدمت میں عرض کروں گا کہ پشاور سے راولپنڈی جانے والا قافلہ کم از کم 50 بسوں پہ مشتمل ہونا چاہیے، اور اگر 50 بسوں پہ مشتمل نہ ہوا مولانا نور صاحب تو آپ کی اور میری بات ہوگی، انشاءاللہ ہوگا، مولانا فرما رہے ہیں،
اگر زیادہ ہوگا تو میں آپ کا ماتھا چوموں گا. میں وعدہ کرتا ہوں خدا کے گھر میں کھڑا ہوں. میں جب 12 اپریل کو گھر سے نکلا تھا تو میں نے اپنی چھوٹی بچی عائشہ کا ماتھا چوم کے کہا تھا, بیٹی محمد کی عزت کی حفاظت کے لیے جا رہا ہوں, اگر کامیابی ہوئی تو زندہ آ جاؤں گا اور اگر کامیابی نہ ہوئی تو اپنے ابو سے حشر میں ملاقات کرنا. آج اس سلسلے میں میں یہاں سے فارغ ہو کر اپنے اگلے پروگرام پہ جا رہا تھا. میں نے وہاں بھی فرزندان اسلام کو متوجہ کرنا ہے کہ راول پنڈی پہنچو 27 اپریل. میں اسی پر بات اپنی ختم کرتا ہوں. اللہم ثبتنا علی صراط المستقیم, اللہم زینا بزینت الاسلام وجعلنا هداۃ مهتدین, اللہم نور قلوبنا بنور الایمان, و احسن اخلاقنا بنور القرآن.